बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अफसोसनाक ख़बर है, दिल खून के आंसू रो रहा है इस वक्त कि पाकिस्तान के आज 25 बेटों ने जाम शहादत नोश किया है। जी नाज़रीन, एक बहुत बड़ी कार्रवाई हुई है और इस बहुत बड़ी कार्रवाई के अंदर एक दिन में अगर 25 जवान शहीद हुए हैं तो यूँ समझ लीजिए कि वो 25 जवान नहीं बल्कि 25 ख़ानदान हैं जो आज के दिन शहीद हुए हैं। लेकिन नाज़रीन, इन्हीं दहशतगर्दों के सहूलतकार सवाल ये पूछ रहे हैं कि आखिर पाकिस्तान जो है वो इस दहशतगर्दी पे कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रहा। इंतहाई मासूमाना बड़े सादे सवाल किए जा रहे हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो के अंदर हम आपको सारी तफसीलात इसके साथ ही शेयर करेंगे और अब भी आपसे सवाल करेंगे कि क्या अफवाज पाकिस्तान की जानिब से जो अफ़गान महाजरीन को मुल्क से निकाले जाने, उनको वापस भेजने का फ़ैसला था, वो सही था या गलत। बाल जो है वो आपके कोर्ट में है, फ़ैसला आपने करना है। कुछ हक़ाइक़ मैं आपके सामने रखूँगा कि इस हमले के ताने बाने कहाँ से मिल रहे हैं और कौन है इस हमलों का सहूलतकार। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। और इसके साथ ही नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक शक्ल इख्तियार कर गई है। जिस तरह से एक दिन के अंदर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के 25 जवानों ने जाम शहादत नोश किया है, तो नाज़रीन इससे पूरा पाकिस्तानी जो है वो पूरा पाकिस्तान इस वक्त खून के आंसू रो रहा है और हर पाकिस्तानी का दिल जो है वो दुखी है, अफसरदा है। लेकिन नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि ये हुआ क्यों है। आज सेनेटर मुश्ताक अहमद जो है वो सवाल पूछ रहे थे कि निगरान हुकूमत और पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे वो दहशतगर्दी को रोकने में नाकाम हो चुके हैं। इंटेलिजेंस इदारे इत्तला दें कि वो ये हमले रोकने में कामयाब क्यों नहीं हो सके। तो सेनेटर साहब इनके सहूलतकारों को सपोर्ट आप करते हैं, बल्कि यूँ कह लीजिए कि आप उनके सहूलतकार हैं। वो लोग जो ईवान में बैठकर अफ़गान महाजरीन के वापस जाने को पाकिस्तान की जानिब से बहुत बड़ा जुल्म करार दे रहे थे, पिछले चंद हमले जो हुए हैं उसमें भी साफ पता चल रहा है और वाज़ेह सबूत मिले हैं कि पाकिस्तान के अंदर होने वाली दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के अंदर पाकिस्तान में मौजूद अफ़गान पनाहगज़ीनों का हाथ है। लेकिन इसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है उसने भी फैसला दे दिया। उन्होंने भी फौरी तौर पर ऐसे केस की समाअत जो है वो फौरी तौर पर रख दी कि जिस तरह से पाकिस्तान में और तो कोई केस बचा ही नहीं। केस जो है वो सारे के सारे हल हो चुके हैं और सिर्फ एक केस बच गया। इसकी फौरी तौर पर समाअत बड़ी ज़रूरी है। और तो और पाकिस्तान के अंदर शादियां करने वालों को यहाँ पे लीगली तौर पे रहने के हवाले से और दीगर सहूलियात फराहम करने के हवाले से भी फैसला दे दिया गया। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि इदारा या फिर पाकिस्तान जो फैसला करता है, जब ममालिक फैसला करते हैं, जब गवर्नमेंट फैसला कर लेती है, रियासत फैसला कर लेती है, तो कहाँ पे लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट जो पाकिस्तान के मुफाद के फैसले हैं उसके रास्ते में रोड़े अटकाने की कोशिश शुरू कर दे। नाज़रीन, अब हुआ ये है कि पूरी दुनिया में आप देख ले, कहीं पे इस तरह नहीं होता जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। कभी फरतुल्लाह बाबर जो है उसको पेट में मरोड़ उठता है और जाकर वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दरवाज़ा खटखटाता है और उसके बाद जस्टिस आयशा मलिक, उसके बाद याहिया अफरीदी, ये सारे जो हैं वो फौरी तौर पे जनाब इस दरख्वास्त को काबिल समाअत करार देते हुए कहते हैं जी कि इसकी ओपन कोर्ट समाअत की जाए और उसके बाद जो यहाँ पे शादियाँ करने वाले हैं उनको सहूलतकारी दी जाए, उनको जनाब उनके लिए आसानियाँ पैदा की जाएँ, उनको जो है डॉक्यूमेंट्स दिए जाएँ, वो पाकिस्तान में रह सकते हैं, पाकिस्तान में बिज़नेस कर सकते हैं, पाकिस्तान में सब कुछ कर सकते हैं। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि जब पाकिस्तान के अंदर होने वाली दहशतगर्दी के ताने बाने सारे हमसाया मुल्क अफ़गानिस्तान से मिल रहे हैं और पाकिस्तान में मौजूद पनाहगज़ीन कैंपों से उनकी सारी जो सहूलतकारी है वो जुड़ी हुई है, देन कहाँ पे लिखा हुआ है कि आप जो है वो आके मामलात के अंदर इंटरफेयर करना शुरू कर दें। अफवाज पाकिस्तान की जानिब से दो टोक और वाज़ेह अल्फाज में फ़ैसला किया गया क्योंकि इंटेलिजेंस इत्तलात ये थी कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा काम ख़राब होने वाला है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, पहले भी बताया था कि पाकिस्तान के अंदर इन अफ़गान मुहाजिरीन के ज़रिए एक बहुत बड़ी गेम खेली जाने वाली है। लेकिन नाज़रीन, हुआ ये कि उस गेम को या फिर उस तमाम इंटेलिजेंस इत्तलात को साइड पे रख के उन्होंने कहा जी बड़ा जुल्म हो रहा है, बड़ा जुल्म हो रहा है जी, इनके साथ तो बड़ी ज़्यादती हो रही है। यानी पाकिस्तान ने इनको 40 साल तक पाला पोसा, अपने पास रखा,
اپنے حصے کی آدھی روٹی دی، لیکن اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے پاکستان کے جو پاکستان کے اندر دہشت گردی کرنے والے تھے ان کو فنڈنگ فراہم کی، ان کی سہولت کاری کی، اور خود بھی اس میں دہشت گردی میں ملوث رہے۔ ناظرین، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر پاک فوج کے ایک فوجی چوکی پر حملہ ہوا، ایک پولیس چوکی پر حملہ ہوا، اور اس کے بعد پاکستان کی مسلح افواج نے دہشت گردوں کی موجودگی پر کچھ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے، جس میں کم از کم 27 دہشت گردوں کے جہنم واصل ہونے کی اطلاعات مل رہی ہیں۔ ناظرین، یہ 27 دہشت گرد جو ہے یہ پاکستان کے اندر کیا کرنے جا رہے تھے، اور ان میں سے بڑی تعداد جو ہے وہ کن کی ہے؟ وہ افغان پناہ گزینوں کی جو سہولت کاری کر رہے تھے۔ چند دن پہلے جب پاکستان کے وفاقی وزیر داخلہ کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی تو میڈیا کا کردار دیکھیے ذرا۔ میڈیا جو ہے وہ کہہ رہے جی یہ بتائیں کہ کہاں کہاں پہ کیا کیا کارروائیاں ہوئی ہیں، اس کے بعد تماشا لگایا گیا جی کہ وہ تو ہمیں بتایا کچھ نہیں کیا، وہ تو صرف ایک پتہ نہیں کیا پراپوگنڈا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو ان کے ثبوت فراہم کیے جائیں تو بہت ساری چیزوں کے ثبوت فراہم نہیں کیے جاتے۔ آپ کو اپنی ذمہ داری بینگ پاکستانی نبھانی ہوتی ہے، آپ کو ان تمام عناصر کی سرکوبی کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوتا ہے۔ آپ دیکھیے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی جا کے پاکستان کی افواج پاکستان کے خلاف بکواس بازی جو ہے وہاں کروائی جاتی ہے۔ اب دیکھیے کہ وہاں پہ جو گوادر کے اندر ہو رہا ہے، وہ جو وہاں پہ چمن بارڈر کے اوپر انہوں نے افواج پاکستان کے خلاف نعرے لگائے، اس کے پیچھے کون تھا؟ اب پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں تو تحریک انصاف جو ہے، پہلے آپ کو پتا ہے کہ محیط یوسف انہوں نے کہا جی کہ باعزت طور پہ ان سب لوگوں کو واپس جانا چاہیے، اور آج بیانات دیے جا رہے ہیں جی ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ لوگوں کو صرف اور صرف تنقید کرنی ہے، آپ لوگوں کو پاکستان کے مفادات کے فیصلے نہیں کرنے، نہ ہی پاکستان کے مفادات میں ہونے والے فیصلوں کو آپ سپورٹ کریں گے کہ کوئی وہ فیصلہ کرے جو پاکستان کے فیور میں ہو اور آپ اقتدار میں نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ کریڈٹ آپ کو نہیں مل رہا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ جو ہے وہ اس کے خلاف ہو جائیں گے۔ ناظرین، کوئی بھی ہے کسی بھی پارٹی سے تعلق کوئی رکھتا ہو، لیکن جب بات پاکستان کی آتی ہے، جب پاکستان کے تحفظ کی بات آتی ہے، تو پھر افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے۔ تمام اداروں کے جتنے بھی ادارے ہیں ان کو اس فیصلے کے خلاف کوئی دوسرا فیصلہ کرنا ہی نہیں چاہیے۔ اب یہاں پہ جناب عدالت سے اسٹے لیے جا رہے ہیں، اس معاملے کو لٹکانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایک اور جو ہے وہ لمبا عرصہ ان کو رکنے کے حوالے سے معاملات کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ جو ناظرین اس موجودہ حالات کے اندر کہ جب انٹرنیشنل سطح پر ایک بہت بڑی، یوں کہہ لیجیے تیسری عالمی جنگ سر اٹھانے والی ہے، پاکستانی فوج کے سپہ سالار جنرل عاصم منیر اس وقت امریکہ کے دورے پہ، وہ کیوں ہے؟ اس کے پیچھے بھی کچھ اہم ترین وجوہات ہیں، علاقائی سیکیورٹی کے مسائل ہیں۔ افغانستان سے دہشت گردی جو ہے وہ مکمل آس پاس کے ممالک کے اندر سپورٹ کی جا رہی ہے، وہ ایکسپورٹ کی جا رہی ہے۔ اور تو اور آپ دیکھیے کہ اب افغان طالبان جو ہے وہ واضح طور پہ اس چیز کو تسلیم کر چکے ہیں کہ وہ دہشت گردوں کی سہولت کاری کرتے ہیں۔ پاکستان کے اندر جتنے دہشت گرد گروپ ہیں ان کو فنڈنگ، ان کو سہولت کاری، ان کی ٹریننگ، وہ ساری کی ساری افغانستان میں ہو رہی ہے۔ اب پاکستان جو ہے وہ جب کوئی اٹل فیصلہ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پاکستان میں موجود جو مغربی آقاؤں کے سہولت کار ہیں ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں، اور وہ پھر جو ہے وہ پراپیگنڈا شروع کر دیتے ہیں کہ جی یہ تو پاکستان کے امن و امان کا بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو جائے گا، یہ تو پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی تھے، یہ تو یہ تھے، یہ تو وہ تھے۔ آج نتیجہ دیکھ لیجئے کہ جیسے آپ معاملات کو ڈیلے کر رہے ہیں، جتنا آپ معاملات کو ڈیلے کرتے جا رہے ہیں، پاکستان کے خلاف معاملات بڑھتے جا رہے ہیں۔ ناظرین، آنے والے دنوں میں جو انٹیلیجنس اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ بہت ہی خطرناک قسم کی پاکستان کے خلاف کارروائیاں ہونے والی ہیں۔ آپ دیکھیے ایران کے اندر کیا ہوا ہے، ایران نے سب کے سب لوگوں کو ان کو ایک تو کیمپوں تک محدود کیا ہوا ہے، کیمپوں تک محدود کرنے کے بعد اب انہوں نے واپس بھیجا 4.5 لاکھ بندہ۔ جب انہوں نے واپس بھیجا تو انٹرنیشنل میڈیا پہ کوئی نہیں، اور نہ ہی ان کے اپنے میڈیا پہ کہیں پہ کوئی واویلا نہیں ہوا، نہ کسی نے جا کے اسٹے آرڈر لیا ہے، نہ کسی نے کہا ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے، وہاں پہ کوئی نہیں بولتا۔ پاکستان کے لیے اس لیے بولتا ہے کیونکہ ان کی سہولت کاری ختم ہو جائے گی، دہشت گردی کی جڑیں اکھاڑ دی جائیں گی۔ افواج پاکستان کے بیٹے جو ہیں وہ قربانیاں دے رہے ہیں، اور آپ ایوانوں میں کھڑے ہو کر ان دہشت گردوں کے سہولت کار بن رہے ہیں، اور پھر پوچھتے ہیں جی اب افواج پاکستان اور انٹیلیجنس ادارے بتائیں جی کہ یہ دہشت گردانہ حملے کیوں ہو رہے ہیں؟ کمال نہیں ہو گئی کہ آپ لوگ ایک تو ان کو مکمل طور پہ سپورٹ کرتے ہیں اور واپس نہیں جانا چاہیے، پھر دہشت گردانہ حملے ہوتے ہیں تو یہ جنازے آپ کے گھر سے اٹھے ہونا تو آپ کو احساس ہو کہ جب کسی کا جوان بیٹا، کسی کی امیدوں کا مرکز جب سب ہلالی پرچم میں لپٹا ہوا تابوت کے اندر آتا ہے تو اس گھر کے اندر کیا حالات ہوتے ہیں۔ وہ کسی کا باپ ہوتا ہے، کسی کا بھائی ہوتا ہے، کسی کا بیٹا ہوتا ہے، کسی کا سہاگ ہوتا ہے۔ لیکن آپ کو اس سے کیا لگے؟ آپ کو تو بس
کہیں نہ کہیں سے ٹکڑا ملنا چاہیے، اور آپ جو ہے وہ فضل الرحمان صاحب بولنا شروع ہو گئے، وہ جی ہم اس کے خلاف ہیں، نہیں جانا چاہیے ان کو، جناب عزت اور احترام انہیں دینا چاہیے۔ ہم دے رہے ہیں، کتنا عزت احترام دیں؟ دنیا میں کسی ملک نے اتنا نہیں کیا کبھی ریفیوجیز کے ساتھ جتنا پاکستان کر رہا ہے۔ تو خدا کا واسطہ جتنے بھی لوگ ہیں، خدا کا واسطہ بس کر دیں، پاکستان کے لیے کچھ جو بہتر فیصلے کرتے ہیں اس میں ان کا ساتھ دیں۔ آج جو سانحہ پیش آیا یہ ایک سانحہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک آنے والے بہت بڑے خطرے کی گھنٹی ہے جو بج چکی ہے۔ اب اگر اس کے بعد بھی ہوش کے ناخن نہیں لیے تو پھر بہت دیر ہو جائے گی۔ عزیز، تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، اللہ وارث۔